السلام علیکم یہ شاہد بھائی ہیں آج انشاءاللہ ہم ان کو یہ میرے کو پائلٹ ہیں ابھی ہم ان کو فلائنگ کے لیے لے کے جائیں گے تو میں ان کو ایز مائی کو پائلٹ ہیں میں تو درست ہوں رائٹ ہینڈ سائڈ پہ یہ میرے پائلٹ ہیں میری اسسٹ کریں گے شاہد بھائی फिर उसके बाद इन्हें पाउडर